آج پر دیش کس طرح لبیک کہے گا؟ آپ نے دیکھا کہ جواہر لال نہرو یونیورسٹی ہو، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی ہو، کلکتہ کی جادھو یونیورسٹی ہو، یا دیش کی جتنے بھی یونیورسٹی اور کالجز ہوں، سب سے پہلے وہاں کے یوتھ، ہمارے بوائز اینڈ گرلز، جو کسی دیش کی انرجی ہوتی ہے، کسی دیش کی اصل طاقت اور شکتی ہوتی ہے، وہ باہر نکل آئے. اور اس کے بعد کیا ہندو، کیا مسلمان، کیا سکھ، کیا عیسائی، کیا شیڈول کاسٹ، کیا شیڈول ٹرائب، کیا آدیواسی، کون، یہ سب کے سب اس وقت آپ کی آواز میں آواز ملا کر ایک صاف اعلان کر رہے ہیں. کان کھول کے سن لیں وہ تمام طاقتیں جنہوں نے جھوٹ بول کر، دھوکہ دے کر، پیسے بانٹ کر، شراب بانٹ کر، اور آپس میں لڑا کر، دھوکہ دے کر اس دیش کی ستہ پر قبضہ کر لیا. اور ستہ پر قبضہ کر لیا لیکن جن عوام نے آپ کو ستہ تک پہنچایا ہے، وہی عوام آپ کو بہت جلد ستہ سے اتارنے کا مزہ بھی چکھائے. سلام قبول کرو جامعہ ملیہ کے نوجوانوں، اور میری بہنوں، میری بیٹیوں، شاہین باغ سے لے کر اوکھلا تک کی یہ تمام مہیلائیں، انہوں نے پورے دیش کی مہیلاؤں کا سر اونچا کر دیا. لوگ یہ سمجھتے تھے کہ مسلم مہیلاؤں کے اندر دیش کی سمسیاؤں سے کوئی روچی نہیں ہے، کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، وہ اپنے چھوٹے چھوٹے مسائل میں ابھری رہتی ہیں. بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ ہر چیز کا ایک سمے ہوتا ہے اور برداشت کی بھی ایک لمٹ ہوتی ہے. بہت برداشت کیا گیا، بہت انتظار کیا گیا کہ تم کو خود عقل آئے، بہت برداشت کیا گیا کہ تم کو خود سمجھ آئے، لیکن جب نہیں ہوا تو دیش کے نوجوانوں نے، دیش کی مہیلاؤں نے، دیش کے بزرگوں نے، اسٹوڈنٹس نے، لڑکوں اور لڑکیوں نے طے کر لیا کہ اب ہم کسی کا انتظار نہیں کریں گے، اب ہم خود آئیں گے، آئیں گے، ہم لاٹھیاں کھائیں گے، ہم گولیاں کھائیں گے. میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، میں بیمار تھا، اگر میں بیمار نہ ہوتا تو مجھے اس دن یہاں آنا چاہیے تھا جس دن ہماری قوم کے نوجوانوں پر لاٹھیاں چل رہی تھیں، ان کے پیر توڑے جا رہے تھے، ہماری پیاری پیاری بچیوں کو مارا جا رہا تھا، گرلز ہاسٹل کے اندر گھس کر، ٹوائلٹ کے اندر گھس کر، لائٹ آف کر کے وہ ریکارڈ دنیا میں ظلم کا توڑا جا رہا تھا، جس کے بعد اپنے آپ کو اس دیش کے ناگرک کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے. ہم اس بھارت کی تاریخ کو جانتے ہیں، یہ بھارت، اس کا ماضی، اس کا پاس بہت عظیم تھا، اور ہمارا ایمان ہے کہ اس کا بھوشیہ بھی بہت عظیم ہوگا. یہ دنیا کا مارگ درشن کرے گا، یہ سائنٹیفک دنیا میں بھی، اور یہ میٹیریل دنیا میں بھی، اور یہ اسپرچل دنیا میں بھی، یہ آدھیاتمک لحاظ سے بھی یہ دنیا کو گائڈ کرے گا. اور نوجوانوں، ایک راز فاش کرنا چاہتا ہوں آپ کو، ہم سب الگ الگ تھے، ہمیں ایک کرنے کے لیے خدا نے اپنے عجیب و غریب انسین سسٹم سے ان لوگوں کو ہمارے اوپر بٹھایا. ہم الگ الگ تھے، ہمارے درمیان مس انڈرسٹینڈنگ تھی، ہمارے درمیان غلط فہمیاں تھی، فاصلوں کو دور کم کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، کچھ لوگ انسک کوشش کر رہے تھے کہ سارے لوگ ایک ہو جائیں، لیکن ایک ہونے میں کچھ نہ کچھ کسر باقی تھی. میں مبارکباد دیتا ہوں اس بات کو، یہ خدا کا ارادہ ہے، انسین ہینڈ ہے اس کا، جس نے ایک ایسا انتظام کیا ہے کہ اب کیا لیفٹسٹ اور کیا مذہبی لوگ اور کیا ینگ اور یوتھ بلڈ، اب یہ سب کے سب دیش کو بچانے کے لیے اکٹھا ہو رہے ہیں. اور یہیں سے اندازہ ہوتا ہے، رات کا اندھیرا جب بڑھتا ہے تو اس کو دیکھنے والے دو طرح کے ہوتے ہیں. کچھ لوگ یہ دیکھتے ہیں، دیکھ کر گھبراتے ہیں کہ بہت اندھیرا ہو گیا، اب کیا ہوگا، لیکن کچھ اور لوگ ہوتے ہیں، وہ یہ دیکھتے ہیں کہ جتنا اندھیرا بڑھ رہا ہے اتنے ہی صبح روشن صحیح. میں یقین نہیں آتا، تھوڑے دنوں کی بات ہے، ہم کو اور آپ کو تھوڑی قربانی دینی ہوگی، اور مجھے کو یہ کہنے کی کوئی ضرورت محسوس نہیں ہوتی، آپ کی چمکتی ہوئی پیشانیوں سے مجھے بہادری کے آثار دکھائی پڑ رہے ہیں.
مجھے صاف دکھائی پڑ رہا ہے کہ آپ قربانی دینے کے لیے تیار ہیں, بیٹیاں بھی تیار ہیں, سہوئیں بھی تیار ہیں, نوجوان بیٹے بھی تیار ہیں. اور میں سلام بھیجتا ہوں ان پیرنٹس کو کہ جن کے بچوں نے جس وقت یہاں حالات خراب ہوئے تھے, ان کے پیرنٹس نے جب بچوں نے کہا پاپا میں گھر آ جاؤں تو مجھے بانوں میں بھی جانے مل گیا کہ کچھ اسٹوڈنٹس کے پیرنٹس نے کہا نہیں بیٹا بالکل مت آنا, کہیں جم کر دیش کی آزادی کی لڑائی میں حصہ لو. اور ایک میں نے تو بیٹا اپنی بیٹی سے کہا, بیٹے سے کہا تھا کہ تمہاری پیٹھ پر لاٹھی ایک گولی پڑے گی مجھے اچھا نہیں لگے گا, میں چاہتی ہوں کہ میں دیکھوں کہ تمہارے سینے پر گولی لگے. یاد رکھنا ہمارے دیش میں ایک طاقت ہے سنویدھان کی, ایک طاقت ہے دستور کی. یہ دستور ایک ایگریمنٹ ہے, یہ کسی کے باپ نے نہیں بنایا تھا, یہ پولیٹیکل پارٹی نے نہیں بنایا تھا. وی دا پیپل آف انڈیا, ہم بھارت کے لوگوں نے, ہم نے یہ سنویدھان بنایا تھا اور ہم نے یہ طے کیا تھا کہ اب ہم اس دیش کو ایسا بنائیں گے کہ یہاں برابری ہوگی, یہاں آزادی ہوگی, یہاں فریڈم آف ایکسپریشن ہوگا, فریڈم آف فیتھ ہوگا, یہاں ایکویلٹی ہوگی, یہاں بھائی چارہ ہوگا. ہم نے بہت دن تک پولیٹیکل پارٹیز سے یہ امیدیں مانگی, اور میری اس بات کو غور سے سننا, ہم نے بہت دن تک ڈفرینٹ پولیٹیکل پارٹیز سے یہ امیدیں مانگی کہ یہ آ کر اس دیش کے سنویدھان کی اسپرٹ اور روح کے مطابق اس دیش کو چلائیں گے. لیکن پارٹیوں نے کیا کیا مجھے نہیں لگتا کہ مجھے اس پر کوئی کمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. اب ہم کو پولیٹیکل پارٹیز کے بارے میں صاف کہہ دینا ہے, اے پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈرز, اگر آپ اب بھی سڑکوں پر نہ آئیں اور آپ نے اب بھی اس دیش کی روح کو, اس دیش کے سنویدھان کو بچانے کی کوشش نہیں کی, تو پھر جس طرح یہ پوری موومنٹ چل رہی ہے جس کا کوئی اپنا الگ بینر نہیں, کوئی جھنڈا نہیں, کوئی لیڈر نہیں, اسی طرح ہم اس دیش میں ایسا پولیٹیکل انقلاب بھی لا سکتے ہیں جس کا کوئی ایک تھپا جس کے اوپر نہیں لگا ہوگا, جس کا جھنڈا نیلے جھنڈے والے بھی ساتھ میں ہوں گے, لال کرام والے بھی ساتھ میں ہوں گے, اور کلمہ محمد رسول اللہ والے بھی ساتھ میں ہوں گے. مسجدوں سے بھی آواز لگے گی, مندروں سے بھی آواز لگے گی, اسکولوں کے, کالجوں, یونیورسٹیوں کے میدانوں سے بھی آواز لگے گی, فیکٹریوں کے مزدور بھی اس آواز کو بلند کریں گے. اور یہ میری خوش نصیبی ہے, آج میں آپ کے درمیان ہوں جس دن مزدوروں کی طرف سے, مظلوم مزدوروں کی طرف سے اس دیش میں بھارت بند کا اعلان کیا گیا تھا. میں آج اس دعا کے ساتھ آپ سے رخصت ہونا چاہتا ہوں, اس یقین دہانی کے ساتھ, یاد رکھیے کہ آپ یہ مت سمجھیے کہ وہ لوگ جو کہ دینی قیادت رکھتے ہیں, میں کسی نامزد قیادت کا نام نہیں لے سکتا, لیکن لاکھوں نوجوان علماء آپ کے ساتھ, آپ یقین کیجیے کہ آپ کے ساتھ ہیں. آپ دیکھیے پورے ملک میں کیا ہو رہا ہے اور آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا. نوجوانوں, میری آپ کو ایک امید گزارش ہے, بہنوں سے بھی, بیٹیوں سے بھی, نوجوانوں سے بھی, کہ اس موومنٹ کو ٹھنڈا مت ہونے دینا, اس موومنٹ کو ٹھنڈا مت ہونے دینا. یہ ساری بہنیں جو یہاں بیٹھے ہیں, یہ بھائی, یہ سارے لوگ, تو پوری جے این یو کے لوگ, جامعہ کے لوگ, علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے لوگ, یہ سارے اٹھ کھڑے ہوئے تو سارا دیش ان کے پیچھے کھڑا ہو گیا. مجھے یاد آ رہا ہے 30 اکتوبر 1929 کا وہ دن جس دن کے اسی جامعہ ملیہ کی بنیاد ڈالنے کے لیے شیخ الہند حضرت مولانا محمود حسن اسٹریچر پر لیٹ کر آئے تھے. آخری بیماری کا دور تھا اور انہوں نے اس وقت یونیورسٹی کے نوجوانوں سے یہ کہا تھا کہ میری ہڈیاں جس غم میں کھوکھلی ہو گئی ہیں, میں ان غم کا مداوا ڈھونڈنے کے لیے تمہارے پاس آیا ہوں. نوجوانوں سے انہوں نے کہا تھا, نوجوانوں سے کہا تھا کہ نوجوانوں, مجھے تم سے ہی امید ہے. آج میں ان سے الہند کی بات آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. پورے ملک کو تم سے امیدیں ہیں, بلکہ میں ملک سے آگے بڑھ کر کہتا ہوں, پوری دنیا نے جو اچھے انسان ہیں, ملینس اور ٹریلینس کی تعداد میں, ان کو آپ سے امیدیں ہیں. آپ کی تحریک نیشنل نہیں رہ گئی, انٹرنیشنل بن گئی, پوری دنیا کی طرف سے آپ کو بھی لاکھوں کمنٹ میسج آتے ہوں گے. میرے پاس روزانہ کئی ہزار میسج امریکہ, یورپ, آسٹریلیا اور کہاں کہاں سے آتے ہیں. میں ان سب کا آپ کو سلام پیش کرتا ہوں.
میں ان سب کا آپ کو سلام پہنچاتا ہوں. اور ایک بات اپنے مسلم نوجوانوں سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، جب سے آپ کی تحریک شروع ہوئی ہے کرانہ کا، میں پھر کہتا ہوں کرانہ کا، روزانہ آپ کے لیے مکے اور مدینے میں دعائیں ہو رہی ہیں. روز اثر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے روز اثر پر آپ کی طرف سے سلام پڑا جا رہا ہے. آپ یقین کیجیے آپ کامیاب ہوں گے، اور آپ کی قربانی کے نتیجے میں اس دیش میں ایک نیا مستقبل روشن ہوگا، جس کی پوری صلاحیت اور سمتا اس دیش میں موجود ہے. یہاں اور بھی بہت سے لوگ بات کرنے والے موجود ہیں، میں پوری طرح آپ کو یقین دلاتا ہوں، جاتے جاتے ایک بات پھر یقین دلاتا ہوں، اور اس بات پر پھر معافی مانگتا ہوں کہ مجھے شروع میں آنا چاہیے تھا، اسی دن آنا چاہیے تھا، لیکن جو حالات ہوتے ہیں ہر ایک کے نہیں ہوتے. اس کے بعد جیسے ہی موقع ملا میں پہلی فرصت میں آیا، اور آپ نے موقع دیا کہ میں آپ کے ساتھ بیٹھ سکوں. مجھے امید ہے کہ ان لمحوں کے تو پھر اللہ میرے گناہ معاف کرے گا، میری دنیا اور آخرت دونوں بنے گی. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. میڈیا کے ساتھ گزارش ہے، آپ جو ہے جو بھی بات کرنی ہے پیچھے چلے جائیں، پیچھے آپ لوگ پیچھے چلے جائیں، پیچھے سے کاریہم وہ آگے بھی چلے گا. آپ سوال آپ تمام میڈیا ساتھیوں سے ریکویسٹ ہے آپ پیچھے چلے جائیں پلیز.